अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं ग्रेट डिबेट। मैं हूं सादिया अफसाल और मैं हूं अरशद शरीफ। नाजरीन, कहा जाता है कि दुनिया एक माउस क्लिक और टीवी रिमोट के टच में सिमट कर आ गई है और हम इंफॉर्मेशन की दुनिया में जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन साथ ही साथ हमें यह भी कह दिया जाता है कि हर चीज़ की ज्यादती जिंदगी में कुछ खास अच्छी साबित नहीं होती और शायद यही सब कुछ हमारे साथ भी हो रहा है। अगर मीडिया के हवाले से बात करें तो बहुत मुख्तलिफ आरा हमारे सामने आती है। कुछ लोगों का मानना है कि ये मीडिया दो धारी तलवार है, जहां पर इसके फायदे हैं वहीं हमें नुकसानात भी गिनवा दिए जाते हैं। अगर अभी मौजूदा सूरत हाल का जिक्र किया जाए तो उस हवाले से भी कहा जाता है कि इदारों में जो एक तनाव की सी कैफियत हमें नजर आती है उसमें मीडिया का किरदार बहुत वाज़ेह तौर पर उभर कर हमारे सामने आ गया है। कुछ लोग, कुछ हल्के वो ये भी बात करते नजर आते हैं कि शायद इस तनाव को बढ़ाने में मीडिया बहुत ज्यादा कसूरवार है या मीडिया पर जिम्मेदारी आयद कर दी जाती है, उंगलियां मीडिया की तरफ उठा दी जाती हैं। आज इस ग्रेट डिबेट का मकसद भी यही है कि क्या इस इदारों के तनाव और टकराव की सी कैफियत में मीडिया का कोई किरदार है, और अगर है आया वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, मुस्बत है या मनफी है। मीडिया के किरदार के हवाले से बहस तो बहुत अरसे से जारी है, लेकिन अभी तक शायद ये तय नहीं हो सका कि जिम्मेदारी कहां है और गैर जिम्मेदारी को हम किस तरह से डिफाइन कर रहे हैं। और अरशद, इसी हवाले से अगर बात करें, आज हम जानने की कोशिश करेंगे अपने पैनलिस्ट से भी जो कि डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ से भी हैं कि उनकी नजर में मीडिया का किरदार इस वक्त क्या है, और ऑडियंस भी हमारे साथ मौजूद है एज ए व्यूअर, एज ए नाजरीन। अगर हम देखें तो वो किस तरह से देख रहे हैं मीडिया के किरदार को, और उनके जो सवालात होंगे हम वो भी अपने मेहमानों से पूछेंगे। बिल्कुल सादिया, जिस तरह से आपने फ्रेम किया है इशू, इसमें बुनियादी सवालात कुछ और इसके साथ हम उठाएंगे कि क्या शूटिंग द मैसेंजर एक वाहिद रास्ता रह गया है, क्या मीडिया को डेलिबरेटली टारगेट किया जा रहा है। साथ साथ हम ये सवाल भी उठाएंगे कि बुनियादी तौर पर सहाफ़ी होता कौन है, क्या मीडिया मालिकान का भी एहतसाब होना चाहिए। इस सारे मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है फॉर्मर रेजिडेंट एडिटर द न्यूज़ और आजकल दुनिया मीडिया ग्रुप के ग्रुप एडिटर है मोहम्मद मालिक साहब। उनके साथ तशरीफ़ फरमाए सीनियर सहाफ़ी आमिर मतीन साहब और उनके साथ सीनियर सहाफ़ी राना कैसर साहब मौजूद हैं जी। और मेरे दाएं जाने तशरीफ रखते हैं कमर जमान कायरा साहब, फेडरल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग। बहुत शुक्रिया कायरा साहब। आपके साथ तशरीफ रखती हैं तस्नीम सिद्दीकी साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है, मेंबर कौमी असम्बली में हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। और रियाज फतियाना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, MNA हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म से, और थोड़ी ही देर में हमें डॉक्टर फरजाना बारी ज्वाइन करेंगी। कायरा साहब, अगर आपसे डिस्कशन का आगाज़ करें, बुनियादी सवाल वही कि मीडिया के किरदार पर इस वक्त बात हो रही है कि इदारों की टकराव सी कैफियत है, एक तरफ एक चीज की डिमांड की जा रही है, दूसरी तरफ दूसरी चीज देने से इनकार किया जा रहा है। ऐसे में आपको क्या लगता है कि मीडिया इस इशू को क्या वाकई बढ़ा रहा है? जो परसेप्शन बना हुआ है, जो उंगलियां उठाई जा रही हैं, वो दुरुस्त हैं? ये यकीनन हमारे माशरे का काफ़ी अरसे से मौजूद बहस है, और ये सिर्फ कोई मीडिया से हट के लोगों का नहीं, मीडिया के अंदर भी एक डिबेट शुरू है कि रोल ऑफ मीडिया क्या होना चाहिए। बहुत सारे मीडिया के वो लोग हमारे साथी यहाँ बैठे हैं, ये भी उस डिबेट का हिस्सा है कि अगर मीडिया अपना रोल ठीक अदा कर रहा है तो, और अगर कहीं रोल ठीक नहीं है तो उसको करेक्शंस भी होनी चाहिए। गाहे गाहे इस पे सेमिनार भी हुए हैं, विद इन मीडिया इस पे क्रिटिसिज्म भी आया और आउटसाइड द मीडिया भी क्रिटिसिज्म आया। पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से आता है, गवर्नमेंट की तरफ से आता है, सिविल सोसाइटी की तरफ से आता है। वो इसी तरह है जिस तरह मीडिया ने मुझे देखना है, मैंने मीडिया को देखना है। और अगर मीडिया के अंदर कोई ऐसा रवैया आ गया है जो मैं समझ रहा हूं या सोसाइटी समझ रही है या कुछ सेगमेंट समझ रहा है कि वो ठीक नहीं है, तो उसके ऊपर लोग एतराज़ करते हैं, करेक्शंस हो जाती हैं। मीडिया हमारे ऊपर एतराज़ करता है, हम अपने आप को देख के उसकी अपनी करेक्शंस कर लेते हैं। लेकिन पहली बात सादिया यह है कि मीडिया ने पाकिस्तान की तरक्की में, हमारी सोसाइटल तरक्की में, लोगों की अवेयरनेस में बहुत बड़ा कमाल का रोल अदा किया। मीडिया का रोल जहाँ पे खबर देना है वहाँ एक खबर लोगों को एजुकेट करना भी है, तो मीडिया के ऊपर एक क्रिटिसिज्म भी रहा। ये कहा जाता है कि मीडिया के अंदर वो, अभी मुझे पता है कि अभी मेरे भाई ये भी कहेंगे कि वो लिफाफा पॉलिटिक्स होती थी, तो वो आप लिफाफे किस किस को देते हैं, वो भी एक में इस मुल्क का किस्सा रहा है। तो पिटीशन भी चली गई सुप्रीम कोर्ट में, पूछा जाएगा आपसे। चले, वो वहाँ पे भी जवाब देंगे। हम तो आपकी अदालत में भी हाजिर हैं, उस अदालत में भी हाजिर। तो अवाम की अदालत है कायरा साहब? नहीं, आपकी अदालत है, अवाम की अदालत। और ऑडियंस बैठी है, अवाम आपको देख रही है, सुन रही है। हम भी कोशिश करते हैं, आप अवामी नुमाइंदे, अवाम के सवाल जो आप तक डायरेक्ट नहीं पहुंच सकते, कुछ हमारे जरिए। अवाम की अदालत जो होती है ना, वो इलेक्शन में होती है और उसमें हम अपना जाके केस प्रेजेंट करते हैं, वो हर रोज नहीं लगता। चलिए, आपकी नजर में मीडिया की अदालत है। ये मीडिया की। आमिर मतीन साहब, इससे पहले के जो मीडिया की अदालत और मीडिया के बायस पे हम बात करें, बुनियादी एक सवाल उठता है कि सहाफ़ी है कौन? सहाफ़ी आप कहते हैं किसको? क्या हर एंकर पर्सन सहाफ़ी होता है?
ارشد اس میں بڑا ہم بھی کلیئر ہیں، اور یہ ہماری جو ایک یونین ہوتی ہے PFUJ، اس کی بھی ڈیفینیشن ہے کہ میڈیا پرسن وہ ہے، صحافی وہ ہے جس کا بنیادی ذریعہ معاش صحافت ہے اور ایک ریزنیبل ٹائم تک وہ صحافت میں رہا ہو۔ ابھی ریزنیبل ٹائم کیا ہوتا ہے؟ ریزنیبل ٹائم یہ ہے کہ اتنا ضرور عرصہ رہے کہ اس کی ایک شناخت صحافی کے طور پہ رہے، مگر اوور اے پیریڈ آف ٹائم لائنز بڑی بلرڈ ہو گئی ہیں، مگر اتنی بلرڈ نہیں ہوئی ہیں کہ ایک صحافی میں اور ایک بھانڈ میں کوئی فرق ہی نہ رہے، اور موسٹ آف دا ٹائم جو آپ جن کو صحافی کہہ کے گالی دے رہے ہوتے ہیں، میری دانست میں وہ یہ یا کوئی وہ فیل شدہ ڈنگر ڈاکٹر ہے یا کوئی ٹائر بیچنے والا ہے، وہ سڈنلی صحافت میں آ گیا ہے۔ ہمارے ہاں ایک طریقہ کار تھا جنہوں نے صحیح کہا کہ ہماری انٹرنل ڈیبیٹ بھی جاری ہے۔ اچھا، میرا بنیادی سوال وہی ہے، اکاؤنٹیبلٹی آف اونرز پہ بھی بات کریں گے، بنیادی سوال وہی ہے، صحافی آپ کس کو ڈیفائن کرتے ہیں؟ ارشد صاحب سوری، میں آپ کی آج بھی الیکٹرانک میڈیا کے اندر وہ لوگ جو پرنٹ میڈیا سے آئے ان کا اور جو ڈائریکٹ انٹریز ہیں ان کا ایک بڑا واضح فرق ٹھیک ہے، یعنی وہ پروفیشنلزم کا آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیفرنس آ گیا انٹرنل ڈیبیٹ بھی جس حوالے سے؟ بیسکلی تو وہ ہے جو صحافت کو سمجھتا ہوں اور جو ایکسکیوز می اور جو بیسک قدریں ان کا احترام بھی کرتا ہوں۔ یہ باقی ٹیکٹیکل چیزیں ہیں کہ اس کو 10 سال لگے ہیں کہ 12 سال لگے ہیں، کچھ لگے ہیں، لیکن آپ سمجھ کو جج کیسے کریں گے کسی کی؟ وہ اسے کردار سے پتہ لگ جاتا ہے، لیکن ہماری مسئلہ یہ ہے، ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا واحد ہمارا واحد پروفیشن ہے جس میں کوئی منیمم کوالیفیکیشن نہیں ہے۔ آپ نے کلرک بھرتی کرنا ہوتا ہے نا، آپ کہتے ہیں جی میٹرک پاس ہوگا، انٹرمیڈیٹ پاس ہوگا، دیر از نو منیمم کوالیفیکیشن، آپ صحافی بن جاتے ہیں ایک دن۔ اگر آپ کا کوئی دوست ہے وہ آپ کو چینل میں نوکری دلوا دیتا ہے، اگر آپ بھانجے بھتیجے کسی کے تو آپ کو مالک دے دیتا ہے۔ سو یہ ہمارا اصل میں ایک تو یہ مسئلہ ہے کہ ہمارے پروفیشن میں منیمم کوالیفیکیشن نہیں۔ وہی فنڈامنٹل سوال، صحافی آپ کس کو کہیں گے، کیسے ڈیفینیشن کریں گے؟ جیسے عامر نے بھی اور مالک صاحب نے بھی بات کی ہے کہ ایک بنیادی چیز تو یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی کوالیفیکیشن نہیں ہے کہ آپ نے صحافی کیسے بننا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، ابھی عامر نے جیسے کہا کہ ود دی ایڈوینٹ آف الیکٹرانک میڈیا خاص طور پہ ان پاکستان ایک مشروم ہمارے ہاں گروتھ ہو گئی صحافت کے اندر، صحافی بھی بہت سارے آ گئے اور ادارے بھی بہت سارے بن گئے۔ اس سے پہلے الیکٹرانک میڈیا سے پہلے پرنٹ میڈیا میں ہم لوگوں نے سب نے سٹارٹ پرنٹ میڈیا سے لیا، تو آن جاب ایک ٹریننگ ہوتی تھی، ہمارے سینئرز ہمیں سکھایا کرتے تھے، کیپیسٹی بلڈنگ ہوتی تھی وہاں پہ، اور یہ نہیں ہوتا تھا کہ آپ جیسے مکینک کی دکان میں چھوٹا ہوتا ہے اس طرح دیکھیے چھوٹا ہونا ضروری ہے ارشد، یہ ہونا بہت ضروری ہے۔ پاور ابزارب کرنا سکھائی جاتی تھی کہ جب آپ نے کسی کے پاس جانا ہے تو اس کو آپ نے بات کیسے کرنی ہے۔ میں چھوٹی سی ایگزامپل دے دوں، ایک چھوٹی ایگزامپل دوں، میں باہر سے پڑھ کے آیا تھا، مجھے 2 سال بعد پہلی پولیٹیکل بیٹ ملی تھی، اور مجھے یاد ہے پیپلز پارٹی مجھے ملی تھی تیسرے سال، اور زمانے پیپلز پارٹی بڑی پارٹی ہوتی تھی، تو ایک دعوت کا سامان تھا دفتر میں، وہ پیپلز پارٹی مل گئی ہے، کسی کو پیپلز پارٹی ملتی تھی یا مسلم لیگ ملتا، ورنہ آپ دھکے کھاتے تھے تحریک استقلال میں، کوئی چھوٹی سی نواز رسول اللہ صاحب سٹی رپورٹنگ، کرائم رپورٹنگ سب شروع ہوتے تھے۔ تو اب جس طرح میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا، سڈنلی دا ایکسپوجر ٹو پاور، یہ پاور بڑی ایڈکٹیو خوفناک چیز ہوتی ہے۔ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ جتنے آپ پریشان ہیں ہم بھی اتنے ہی پریشان ہیں کہ یہ صحافی اور نان صحافی کا بھی ایشو ہے، کہ یہ جو بات ہو رہی تھی کہ یہ لوگ کافی سارے اینکرز ہیں، میں نے خود سنا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے جن کی خواہش تھی کہ وزیر سے ملنا، اب بڑا پراؤڈلی بتاتے ہیں کہ جی یہ وزیر صاحب کو تو میں کال کرتا ہوں تو وہ میری بیک اینڈ کال پہ ہیں، تو یہ چیز ہے۔ یہ جو بات ہے نا پروفیشنل ٹریننگ کی، آن جاب ٹریننگ کی، جونیئرز کے طور پہ، جیسے طارق صاحب بیٹھے ہیں، وکلاء کے اندر باقاعدہ آپ کسی سینئر کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں، پھر 10 سال 5 سال 12 15 سال لوگ اپنے سینئر سے سیکھتے ہیں، اور جتنا عرصہ کسی سے بہتر استاد سے سیکھا ہوتا ہے اتنا بندہ بہتر وکیل بنتا ہے، صرف ڈگری، بلکہ وہ بھلے وہ بیرسٹر بھی ہو، تو وہ بیرسٹر بھی آگے سیدھا اگر کورٹ میں کھڑا ہو جائے گا تو وہ کورٹ میں اچھا پرفارم نہیں کر سکے گا، سیم از ود ڈاکٹرز۔ آج کل جو سچویشن ہے اس میں یہ بھی ایک جو ہے مجھے مسنگ نظر آتا ہے، اچھا جسٹس صاحب جو جس طرح سے ڈیفینیشنز تینوں صحافیوں کی آپ نے سنی کہ ان کے نزدیک صحافی کیا ہے، جو ایشوز انہوں نے ریز کیے کہ ٹھیک ہے ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ جو بہت پاور ہے، کنٹرول شاید کہیں اس طرح سے نہیں رہا، پھر دوسرا انہوں نے چیز مینشن کی کہ جی ریٹنگز کے بھی چکر ہیں، بریکنگ نیوز کے بھی چکر ہیں، تو اگر یہ ساری چیزیں ہیں یا کہیں نہ کہیں اکاؤنٹیبلٹی آپ کو لگتا ہے نہیں ہے، دس ویری ایشو جس کی ہم بات کر رہے ہیں کہ جی جو اداروں کے درمیان ٹکراؤ ہے اس وقت، اس کے حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کو کہیں بڑھایا ہے، کم کیا ہے، اوپینین زیادہ آیا ہے، فیکٹس کم ہوئے ہیں؟ یہ ہنی مون پیریڈ سے بھی باہر نہیں نکلے۔ دیکھیں نا، میڈیا جو ہے، یہ بات تو ماننی پڑے گی، یہ جو تحریک چلی
اور اسی میں زیادہ بہت سے چینل تو اسی وقت آئے اور اس کے بعد بھی آئے. ہنی مون پیریڈ کس کے ساتھ؟ وہ یہ ہنی مونی پیریڈ تھا نا اس وقت, تو مطلب ساری قوم کا ہی تھا نا, ساری قوم اس وقت ہنی مونی منا رہی تھی نا. اور جس طریقے سے آپ کے نہیں ساری رات دیکھیں نا, ساری رات آپ لائیو چلاتے تھے نا, ساری رات آپ لائیو چلاتے تھے, تو فنڈامنٹل رائٹس کا ایشو تھا. ٹھیک ہے آتے ہیں اوکے, لیکن دیکھیں بعد میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ سب کو یہ بات سمجھ لینی چاہیے تھی کہ وہ پیریڈ اب ختم ہو گیا ہے, اب نارمل لائف میں آ جائے. تو یہ اس وجہ سے پرابلم ہے. اور دوسری بات ہے, آپ کہیں گے کہ جی لوگ وہی دیکھنا پسند کرتے ہیں. دیکھیں بھائی جی بات یہ, لوگ تو آپ نے لوگوں کو جو ہے نشئی بنا دیا ہے. اگر آپ مجھے روز وہی حفیم کی گولی دیں گے تو پھر میں یقیناً وہی دیکھوں گا. اب دیکھیں انہوں نے مثال دی 15 سال 20 سال, بھائی جی اب وہ 15 سال 20 سال وکالت والے گئے, وہ ہمارے زمانے تھے. اب تو جو وکیل بننے آتا ہے تو وہ 6 مہینے اپنے اس سے باس سے ایکسپیکٹ کرتا ہے, اگر کسی کے دفتر میں ہو, کہ یہ مجھے ہونڈا کارڈ کب نہیں لے کے دے گا. تو یہ جو پیسہ جو آ گیا نا, اس میں ہر جگہ پرابلم بھی کریٹ. جی فرزانہ باری اسپیشلسٹ آن جینڈر اسٹڈیز قائد اعظم یونیورسٹی میں بھی ہیں, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کر لیا. ویری وارم ویلکم ٹو دا پروگرام. ریاض فتیانہ صاحب, آپ بھی ابھی ریسنٹلی وکٹم بنے, اور اس میں میڈیا کا کتنا رول تھا؟ کیا میڈیا کی مس رپورٹنگ نے کوئی کردار ادا کیا تھا؟ یہ صاحب بات درست ہے کہ وہاں کمالیہ میں ایک جلوس نکلا, پرامن چلا گیا, کوئی حملہ نہیں کیا. ایک چھوٹا گروہ آیا جو پولیٹیکل ورکرز پر مشتمل تھا, مسلح تھا, اس نے آ کے حملہ کیا. اور بریکنگ نیوز چلی ایک پرائیویٹ چینل پہ کہ 7 آدمی ہلاک ہو گئے. پھر آئی دوسرے ٹی وی چینل نے کہا کہ 5 ہلاک ہو گئے, تیسرے نے کہہ دیا 3 ہو گئے. وہ آہستہ آہستہ نیچے آنا شروع ہو گئے, اور بار بار ہوتا رہا 2 ہلاک ہو گئے. عملاً صرف ایک بچے کو فائر لگا پولیس کا, وہ بھی میرے گھر سے 2 کلومیٹر دور. اس سے مقصد کیا تھا کہ وائلنس اور کریٹ کیا جائے اور عوام میں اشتعال پھیلایا جائے. بریکنگ نیوز تو ان کی بن گئی, لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اس کا نقصان کیا ہوا. اس کا نقصان کیا ہوا کہ میری 7 گاڑیاں, میرے مہمانوں کی 17 موٹر سائیکل, گھر کا بڑا پورشن اس کو آگ لگا دی گئی. اور یہ ابھی میں ایک اور مثال دوں گا کہ نئے طریقے وائلنس کے بھی میڈیا سکھا رہا ہے. پہلے جلوس نکلا کرتے تھے, لوگ ہاتھوں سے خالی ہوتے تھے, جلوس نکالتے تھے. اب میڈیا نے جب دکھانا شروع کیا ہے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے لیے باہر نکلیں تو بڑے بڑے ڈنڈے اور راڈ لے کر نکلیں, اس سے حوصلہ افزائی ہوئی ہے, اس سے ایک موٹیویشن ہوئی ہے. موٹیویشن از ویری امپورٹنٹ. تو یہ موٹیویشن ہوئی ہے کہ اس طریقے سے بھی آپ زیادہ خبروں میں آ سکتے ہیں. اس میں فتیانہ صاحب ایک پروٹیسٹ اگر ہو رہا ہے اس کو دکھایا کس طرح جائے؟ اگر کسی نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے, میڈیا اس کو پھر کس طرح دکھائے؟ یا تو ہونا کہ ملک میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی, پھر تو صحیح ہے. دیکھیں نا میری بات, اگر پروٹیسٹ ہو رہا ہے لوڈ شیڈنگ پہ اور لوڈ شیڈنگ نہیں ہے, پھر تو میڈیا کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جی اس پہ کاؤنٹر کویشچن کرے. اب ایک بندہ اگر لوڈ شیڈنگ گرمی سے بیچارہ بجلی نہ ہونے کی وجہ سے زندگی اس کی حرام ہوئی ہے, وہ پروٹیسٹ کر رہا ہے, تو وہ کیسے کرے پروٹیسٹ؟ دیکھیں میڈیا کا اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ بجلی غائب کر دے اور میڈیا لوگ غائب کر دے؟ نہیں, میں ایسی بات نہیں. دیکھیں نا میڈیا ایک بہت میجر رول ادا کر سکتا ہے جو کہ ایجوکیشن ہے. آپ چاہ رہے ہیں کہ میڈیا پردے ڈالے, آپ چاہ رہے ہیں کہ جہاں گورنمنٹ لا اینڈ آرڈر نہیں پرووائڈ کر سکتی تو میڈیا اس خبر کو غائب کر دے. یہ لاجک میری سمجھ سے بالاتر ہے بالکل. اگر آپ کا نیشنل نیریٹو جھوٹ پہ مبنی ہے تو آپ نہیں بتائیں گے, دنیا تو بتا دے گی. جب اکاؤنٹیبلٹی آف میڈیا کی بات ہوتی ہے تو مالکان کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. کیا آپ یہ عوام کو بتا سکتے ہیں کہ جی کون کون سے میڈیا گروپس ہیں جن کو حکومت نے اتنے فائدے دیے, انہوں نے اتنے لونز ہیں وہ بینکوں سے ری شیڈیول کروائے, اتنے لونز واپس نہیں کیے, کس نے کیا پلی بارگین کی, کتنے پیسے دیے, کس نے سرکاری زمینوں پہ قبضے کیے, اور کس طرح اپنے ایسٹ بنائے؟ میڈیا اونرز کی آپ ڈیٹیلز کب لے کے آئیں گے عوام کے سامنے؟ اچھا وقت دے گا ساری ڈیٹیل. بات یہ ہے کہ میری بھی کچھ لیمیٹیشنز ہیں, کچھ چیزیں مجھے اخلاقی طور پہ نہیں بتانی, کچھ میری ذمہ داری کے حوالے سے نہیں بتانی, لیکن میں کچھ چھپانے والا بھی نہیں ہوں. اور یہ بات اب روز روشن کی طرح یہاں ہے. آپ کو بھی, آپ اس انڈسٹری سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کو مجھ سے زیادہ بہتر پتا ہے کہ کس کس گروپ نے کیا کیا ہے. یہاں بیٹھے ہوئے میرے میڈیا کے ساتھیوں کو مجھ سے بہت ہی بہتر پتا ہے. میں تو چلے آج کل مجھے ٹیمپریری چارج ملا ہے, کچھ چیزیں مجھے بھی پتہ چل گئی ہیں. یہ بات درست ہے کہ سیٹھ کی فلسفی اور ہے, اور یہاں پہ کچھ سیٹھ وہ بھی ہیں جنہوں نے یہاں تک کہنا شروع کر دیا تھا, ان کو گمان ہو گیا تھا, جس طرح مالک صاحب نے کہا نا کہ اتنی بڑی طاقت آپ کو مل جاتی ہے, ان کو اپنی طاقت کا اتنا گمان ہو گیا تھا, وہ کہتے تھے اب تو حکومتیں ہم ہی بنائیں گے اور ہم ہی کرائیں گے, اب لوگوں کا اوپینین ہماری مرضی سے بنے گا. تو یہ بھی لوگوں کا ایک ویو ہے. یہ بات بھی درست ہے کہ
کہ ماضی میں لیکن آپ یہ عوام کے سامنے نہیں لائے. مالک صاحب آپ سے میرا سوال ہے, میڈیا اونرز کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. کس نے پچھلے 60 سالوں میں ایسٹس کیسے بنائے ہیں وہ عوام کے سامنے نہیں آنا چاہیے. جسٹس طارق صاحب نے کہا تھا جی میڈیا کمرشل ہو گیا, میڈیا ورلڈ اوور از کمرشل اینٹی, لیکن کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں جیسے باقی معاشرے کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. میڈیا اونرز کی اکاؤنٹیبلٹی پہ آپ کی کیا ٹیک ہے؟ دیکھیں بالکل آئی ٹوٹلی اگری, بیکاز میرا خیال ہے جو سب سے بڑا مسئلہ اس ملک میں وہ یہ ہے کہ جو اونرز ہیں وہی ایڈیٹرز بھی ہیں, اونرز وہ چیف ایگزیکٹوز بھی ہیں. یہ نہیں کہ حق نہیں ہے, لیکن اس سے ہوا یہ ہے کہ جو ایڈیٹوریل کنٹرول تھا پروفیشنل وہ بڑا کم ہو گیا. ہم بریک سے پہلے سی پی این ای کی بات کر رہے تھے. دیکھیں سی پی این ای کیا تھی؟ سی پی این ای تھی ایڈیٹرز کی ایک باڈی, ٹریڈ باڈی. کانسیپٹ یہ تھا کہ اے پی این ایس مالکان کا ادارہ ہے, ایک آرگنائزیشن ہے, سی پی این ای پروفیشنل ایڈیٹرز کو. اب مالکان خود چیف ایڈیٹرز بھی ہیں, تو اس باڈی میں بھی مالکان بیٹھے ہوئے. اب جب کسی کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں, اگر میں کسی کو کرٹیسائز کرتا ہوں, عامر کسی کو کرٹیسائز کرتا ہے ایک دوسرے جرنلسٹ کو, اور اگر ہم اس کو بوائیکاٹ بھی کر دیں, ہم اس کو نہ اس کو عزت دیں, میں بتاتا ہوں اس کو نوکری تو مالک نے دینی ہے نا. ہم کسی کو برا جتنا مرضی کہتے ہیں, پتہ لگتا ہے وہ اگلے دن دوسرے چینل پہ یا دوسرے اخبار میں یا تیسری جگہ پہ نوکری دے رہی ہے, اس میں ہم کیا کریں؟ گالی ہمیں لینی پڑتی ہے. ہماری مجبوری یہ ہے کہ لوگوں کو صحافی نظر آتا ہے جو ٹیلی ویژن پہ اینکر بیٹھا ہوا ہے یا جو رپورٹ لکھ رہا ہے, لیکن لوگوں کو وہ انویزیبل پاور نہیں نظر آتا کہ اس کا پے چیک کون لکھ رہا ہے. گالی ہمیں پڑتی ہے, پاور اکاؤنٹیبلٹی آف میڈیا اونرز, کیونکہ وہ ایک بہت پاورفل ایلیمنٹ بن گیا, جیسے قاہرہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں. خاص طور پہ اس کی کٹ آف ڈیٹ جو ہے مشرف کی گورنمنٹ میں ہوا کہ شیخ رشید جیسے جب آئے لوگ, انہوں نے کہا جی یہ آپ کیا صحافیوں سے ملتے رہتے ہیں, جیسے آج کل وکالت میں ہو گیا ہے کہ وکیل کرنے کی بجائے جج کر لیا جائے. اسی طرح انہوں نے کہا جی ہمارے یہاں بھی ایڈیٹر کر لیا جائے. صحافی کو کیا کرنا ہے, صحافت کو بھی نہیں, وہ ایڈیٹر, آئی ایم سوری یہ نہیں, میں اس لیے ایڈیٹر کہہ رہا ہوں کہ تمام موسٹ سوائے ایک دو اخباروں کے وہی مالکان ہے. سو اونر ایڈیٹر لیٹ سے دیٹ کہ وہ کہتے ہیں کہ ان سے بات کر لیں, تو ان کے ہاں بھی تمام جو میٹنگز آپ دیکھ لیں گے کتنی دفعہ یہ صحافیوں کے نمائندوں کو ملے اور کتنی دفعہ سی پی این ای, اے پی این ایس اور ان کے باقی اور اداروں کو ملتے ہیں. جب اکاؤنٹیبلٹی آف میڈیا اونرز نہیں ہوگی, جب آپ ان کو سرکاری زمینیں دیں گے, لونز ان کے آپ ری شیڈیول کروائیں گے, لونز ان کو بینکوں سے, سرکاری بینکوں سے دلوائیں گے, پیسے ریکور نہیں کروائیں گے, پلی بارگینز ان سے آپ کروائیں گے, بیک ڈراپ میں سرکاری اداروں سے اشتہار دیں گے جس کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, سیکرٹ فنڈ کا وہ کہتے ہیں میں بتاؤں گا نہیں کہ کس کو میں نے کتنے پیسے دیے ہیں. تو اس میں بیچارہ یہ قاہرہ صاحب نے جو کہا کہ یہ بتائیں گے نہیں, ان کی ایک اخلاقی مجبوری ہے, ایک ان کے وزارت کی مجبوری ہے, تو میرا خیال جواب اس کے اندر آ گیا ہے. اگر آپ سمجھیں تو جواب مل چکا ہے. ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, اگر وہ غلط کام کے لیے استعمال ہو رہا ہے. ایک چیز یہ کہوں گا کہ آج یہ جو بات ہو رہی ہے, یہ لیٹس سے دنیا ٹی وی اور سرکاری ٹی وی پی ٹی وی کے ساتھ بیٹھ کے اس فورم پہ ہو رہی ہے, جس کا قاہرہ صاحب یہ اکاؤنٹیبلٹی کی بات یہاں پہ جو کہ کریں گے نہیں, دنیا ٹی وی پہ بھی چلے گا, پی ٹی وی پہ بھی چلے گا. لیکن قاہرہ صاحب آپ کی گارنٹی ہے نا پی ٹی وی پہ اوپن ڈیبیٹ کی؟ دیکھیں گزارش ہے, بات کر رہے تھے, میری گورنمنٹ نے پاکستان ٹیلی ویژن کو مکمل طور پہ آزاد کرنے کی کوشش کی ہے. یہ بیٹھے ہوئے لوگ, آپ پوچھئے سعدیہ سے, یہ ہم سے اتنے ٹیڑھے سوال کرتے ہیں اور ہم ان کو انکریج کرتے ہیں. میں نے بار بار پی ٹی وی کو کہا ہے کہ آپ اور اختیار لو, لیکن یہ بیچارے بھی ڈرے رہتے ہیں کہ یہ چند دن کے مہمان ہیں, ہو سکتا ہے ان کے جانے کے بعد ہمارا کیا ہوگا. اس کا ایک پس منظر یہ بھی ہے کہ پہلے سیاستدان جو تھا وہ فل ٹائم سیاستدان تھا, اور اس کا پیشہ بھی سیاست ہوتا تھا اور اس کا کام بھی سیاست تھا. بعد میں 80s میں یہ ایک ٹرینڈ آ گیا کہ انڈسٹریلسٹ ہونا بھی ساتھ میں بڑا ضروری ہے, آپ کی سیاست میں بڑی ہیلپ ہو جاتی ہے اگر ساتھ میں آپ انڈسٹری میں بھی آئیں. اب ہر انڈسٹریلسٹ جو ہے نا وہ سیاستدان اور یہ کمبینیشن ہو گیا. اب ایک نیا ٹرینڈ آیا ہے کہ اس کے ساتھ تھرڈ پلر جو ہے ایک میڈیا ہاؤس بھی آپ کا ہونا چاہیے, ایک اخبار یا ایک ٹیلی ویژن ہو تو آپ کے پولیٹیکل اینڈ انڈسٹریل انٹرسٹ بہت اچھے واچ ہوتے ہیں. ویری کوئکلی, پہلے کہ میں جسٹس طارق صاحب ویری کوئکلی ون لائنر اگر آپ آنسر دے دیں, میڈیا اونرز کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, اور اگر ہونی چاہیے تو کیسے ہونی چاہیے؟ لیکن سیدھی سی بات ہے, مثال کو میں کوئٹہ کی مثال دے دوں, جہاں وہاں پر جو زمین دی گئی تو یہ بڑے بڑے جو میڈیا ہاؤس والے, اس وقت تو زیادہ پرنٹ تھا, یہ وہ تو نہیں آیا تھا الیکٹرانک میڈیا, یہ والا نہیں آیا تھا, تو آپ نے زمین دی ان کو کوڑیوں کے بھاؤ. بھائی اگر کوئی کمرشل بیسس پر لوگ چلا رہے ہیں, چاہے ایجوکیشن والے بھی, آپ کا ایچ8 کا نکال لیں نا, جو لوگ اس وقت پاکستان میں دیکھیں ایجوکیشن ایک بہترین کاروبار ہے, لیکن آپ ان کو زمینیں دیتے کوڑیوں کے بھاؤ. بھائی کیوں دیتے ہو جب الٹیمیٹلی انہوں نے کمرشل بیسس پر. جسٹس طارق صاحب ہنی مون اور لو افیئرس کا ذکر کر رہے تھے, وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ میڈیا کا لو افیئر ہنی مون چل رہے ہیں؟
नहीं, वो आप जो कह रहे थे ना आगे जो ये बात हो रही है कि तनाव मीडिया कोई कर रहा है, मीडिया एक अच्छी डिबेट करवा रहा है और उसके अंदर खराबियां हैं, हम खुद को एडमिट कर रहे हैं खराबियां हैं। इसमें एक पॉइंट है ना, जिस तरह से बात की जाती है कि देखें, अगर आप मुझे अगर सवाल करने की तो इजाजत दे देना, इसमें लोग ये कहते हैं कि अच्छा पाकिस्तान और इंडिया की बात अगर आप कर लें, आपके कोर इश्यूज अपनी जगह चल रहे हैं, लेकिन फिर भी आप सजेशंस देते हैं, आप क्रिकेट की बात करते हैं, आप वीजा पॉलिसी की बात करते हैं, आप बाकी चीजों की बात करते हैं, तो लोग ये पूछते हैं जब इदारों के दरमियान टकराव की बात होती है तो वहां पे सजेशंस क्यों नहीं आ सकती मीडिया? पहली बात तो ये, वहां बैठ के तो आप बात कर लेंगे। कि आप कहते हैं मीडिया जो है ना बिल्कुल नॉन पार्टिजन रहे, उसका काम है इन्फॉर्म करना और एनालाइज करना। आप खुद पहले उसको मामा ना बनाएं, एक तरफा वो करते हैं। पहले अदालतों पे आ जाएं। ये गवर्नमेंट की स्पिन है कि जब हम रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं तो ये समझते हैं शायद हम जजों को सपोर्ट कर रहे हैं, हम इंडिविजुअल्स को सपोर्ट कर रहे हैं, हम एक प्रिंसिपल को सपोर्ट कर रहे हैं कि जब आपने कहा कि जी हर एंकर कहता है आप खत लिख दें, क्यों लिख दें? देखिए हर चीज़ पे कहीं ना कहीं क्लोजर करना होता है। किसी भी कानूनी मसले का, किसी भी इंटरप्रिटेशन का एक क्लोजर है सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट। अगर एक चीज़ पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है, गलत है या सही है, या तो आप कोर्ट बदल दें या कोर्ट के तरीक़ाकार बदल दें, लेकिन जब तक ये अदालत है और एक तरीक़ाकार के है और ये रूल ऑफ, ये एक सेटल चीज़ है कि जो इसका वर्डिक्ट होगा वो आपको मानना है। इसके बाद के ख्याल में अच्छा मीडिया कहता है, तो जब आप कहेंगे जी मीडिया आपसे पूछेगा कि आप ये फैसला मानते हैं तो क्यों नहीं मानते, तो आप कहते हैं जी आप साइड ले रहे हैं। हम साइड नहीं ले रहे हैं, हम रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, रूल ऑफ पॉलिटिक्स या रूल ऑफ जजेस की बात नहीं कर रहे। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। हम उस वक्त किसी चीफ जस्टिस के साथ नहीं मैं खड़ा हुआ, मैं जस्टिस खिलजी के साथ नहीं खड़ा हुआ, मैं इस असूल के साथ खड़ा हूँ अदालत का। दूसरा बात होती है इखलाकियात। इखलाकियात ऑनेस्टी ये हमेशा ऊपर से नीचे आती, नीचे से ऊपर नहीं जाती। हमारा मसला ये है कि हमारी गवर्नमेंट्स के तमाम इखलाकियात के तकाजे आम आदमी से हैं। फतियाना साहब ने बात की इखलाकियात की, एथिक्स की। क्या मैंने कहा था कि इनके एक चीफ मिनिस्टर ने कहा था डिग्री तो डिग्री होती है, असली हो या जाली हो, और वही प्राइम मिनिस्टर की टेबल पे बैठा हुआ था। इनको तो उसको रद्द कर देना चाहिए था, जो आदमी खुद कानून का और एक इस तरह मजाक उड़ाए चीज़ों का। जब आपके लोग पोजीशन ऑफ पावर में बैठ के तमस्खर उड़ाएंगे, अगर आपके प्राइम मिनिस्टर अदालतों के फैसले नहीं मानेंगे, फिर आप कहेंगे जी, फिर मैं दूसरी बहस पे चला जाऊंगा। मैं बात से मैं जनरलिटी में बात कर रहा हूँ। तो मीडिया ने क्या किरदार इसमें अदा किया? मीडिया क्या करे कि रूल ऑफ लॉ की आप बात मीडिया यार जो भी है, मीडिया का सिंपल है। अगर आपको ये जजेस, मैं आपकी बात मान लेता हूँ कि जजेस गलत हैं, बायस्ड हैं, भैया बदल दें। लेकिन जब आप एक जज को आप जज मानते हैं तो आपको उसका फैसला मानना होगा। सिमिलरली अगर आप इखलाकी कतरे हैं तो रूलिंग एलीट के लिए और नीचे नहीं हो सकती। जो आप बात करते हैं कि मीडिया ऑब्सेस्ड है, देखें मीडिया इसलिए ऑब्सेस्ड है कि यहाँ पे कोई इदारा काम नहीं कर रहा। हर शख्स जो इदारे को चला रहा है वो उस इदारे से बड़ा है। ठीक है, राणा साहब का भी पॉइंट ऑफ व्यू जरा ले लें। छोटा सा, क्योंकि गवर्नमेंट के ऊपर बहुत सारी बातें होगी, छोटा सा मैं इसका जवाब देता चलूँ साथ साथ। मालिक साहब गुजारिश है, हमने कभी ये नहीं कहा कि आप गवर्नमेंट के साथ पार्टी बन गए हैं। हमने मीडिया को हमेशा सपोर्ट किया है। लेकिन आए आप मेरे साथ बैठे, मैं आपको पूरे प्रोग्राम की सारी डिटेल देता हूं, मैंने उसके रिसर्च कराई है। अगर आपके एंकर कल आना है फैसला और आज बैठ के प्रोग्राम करते हैं और उस प्रोग्राम के लिए बाकायदा आपको नजर आ रहा होता है कि वो क्या कह रहे हैं, बस अब चंद लम्हे रह गए हैं, अब चंद घड़ियां रह गई हैं, हुकूमत जाने वाली है, 111 ब्रिगेड हरकत में आ गया है, पता नहीं मतलब क्या है ये, क्या ये रिपोर्टिंग है? मेरी गुजारिश सुन लेना, आपसे मानता हूं, मेरी गुजारिश सुन लेना, आपको मैं मानता हूं। दूसरी बात, ये बात भी दुरुस्त है कि हमें पाकिस्तान का जो कौमी मफाद है, नेशनल इंटरेस्ट, इसकी डेफिनेशन बड़ी वेग है, ओके। लेकिन ये बताइए कि पाकिस्तान के नेशनल मफाद को, पाकिस्तान के कौमी मफाद को डिफाइन करने का काम क्या मेरा है या आपका है? सबका है। नहीं, सबका नहीं है, सॉरी, मैं बताता हूं, सॉरी। मुझे लोगों ने इलेक्ट किया कि मैं पाकिस्तान की पॉलिसियां बनाऊं, ये आपका इख्तियार नहीं है, ये अदालत का इख्तियार भी नहीं है। हाँ, अगर मुझ में गलती है तो आप मुझ पे एतराज कर सकते हैं, मेरी तस्दीक कर सकते हैं। सर मैं एक सवाल एक मिनट जरा प्लीज आप उससे डिफर कीजिए, लेकिन अपनी बारी पे कीजिए। देखिए ना, मैं तो आपको इंटरप्ट नहीं किया ना। तुसी बोलदा ना लम्बे हो कि सानू साह चढ़ जाए, ये तो करना पड़ेगा। ये नहीं, इसलिए कि मैं 7 और 2 9 वर्सेस 1 है ना। नहीं, ये आपने कैसे समझ लिया? सवालों का जवाब। अब जब कौमी मफाद की बात अब करेंगे तो अब किस ग्रुप को लेकर साथ चलेंगे? आप प्रोग्रेसिव हैं और मैं सूडो हूं। अब इस मामले के अंदर
अगर अब ये डिबेट साहब इसमें हुकूमत का किरदार किधर जाएगा? आपका काम है ना रेगुलेट करना, उसमें इंस्ट्रक्शन देना, अगर कोई गलत चीज रिपोर्टिंग हो रही है एक्शन लेना, कैमरा आपके पास है। एक जुमला सिर्फ आखिरी में कह दूं, तो गुजारिश ये है कि आपको पार्लियामेंट से, आपको मुझसे इख्तलाफ है ना, आपको गवर्नमेंट से इख्तलाफ है, मैं अच्छा वज़ीर इत्तलाआत नहीं हूं, ओके, मैं कोई करप्शन करता हूं, मैं बुरा आदमी हूं, मुझ पे एतराज कीजिए, मेरे वज़ीर आज़म पे कीजिए, पूरी हुकूमत पे कीजिए। हमने कब कहा आप अगर बैठ के, आपसे मुराद है कोई भी आपका साथी, अगर पार्लियामेंट को, अगर जमहूरियत को, कि जी जमहूरियत लोगों को क्या दिया है, इस आइन ने लोगों को क्या दिया है, इससे पेट भर गए, तो बेसिकली आप पूरे इदारे के पूरे स्ट्रक्चर के ऊपर अटैक कर रहे हैं। और तीसरी आखिरी गुजारिश यह है आपसे कि हमने ये कभी आपको नहीं कहा कि हम अदालतों का हुक्म नहीं मानते, आपने अथॉरिटी के साथ फैसला दे दिया। प्रॉब्लम यह है कि आपको जजमेंट देने का इख्तियार नहीं है, आपको ओपिनियन देने का इख्तियार है, आप जजमेंट पास कर देते हैं। अगर पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स 12-12 मिनट में, 18-18 मिनट में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स पास करेगी, तो फिर उस पार्लियामेंट पर सवाल उठेंगे। आपका हक है तो उस हक को अदा करने का एक तरीका भी है। अगर आपने 3 कॉन्स्टिट्यूशनल रीडिंग्स रखी हुई हैं, 3 बिल की रीडिंग्स रखी हैं, वो इसलिए रखी है कि उस पर सरासर बहस हो, आर्गूमेंट हो। अगर ये है ठक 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 12 मिनट में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, तो फिर आपने खुद तमस्खर उड़ा दिया उस राइट का, आप उसको अब्यूज कर रहे हैं, मैं नहीं कर रहा। आई एम सॉरी डिक्टेटोरियल सेटअप के दौर में, डिक्टेटोरियल सेटअप बाकियों को छोड़ दें, उस दौर में मैं गुजारिश करता हूं, जब इस मुल्क, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, जब इस मुल्क के अंदर आमरीत ऊपर बैठी थी और उसके नीचे में पर्दे में आपने एक जमहूरियत का एक ड्रामा रचाया, उस वक्त ये काम हुए। आज 9-9 महीने बैठ के पार्लियामान की कमेटियां 9-9 महीने उस पर डिबेट करती हैं। ऐसा नहीं है कि हम 12-12 मिनट में काम कर रहे हैं। आप मुझे कोई लाभ बता दीजिए, हमने तो यहां तक, हाँ ये जरूर है, कोर्ट कितनी देर में पास हुआ है? अभी कॉन्स्टिट्यूशन छोड़े, आप एक्ट की पास कर रहे हैं। आप एक अमेंडमेंट मैं बताता हूं, कितनी देर में पास? सवाल ले लें, एक मिनट आप फरदाना, सवाल मुझसे हो गया ना, हमारे अभी जवाब आपका जवाब ये है, आपके लिए अर्ज ये है कि ये असेंबली के अंदर ले हुआ, इसमें कई घंटे उस पर डिबेट हो सकती थी, अपोजिशन ने डिबेट नहीं की। सेनेट के अंदर इस पर डिटेल डिबेट हुई है और 2 दिन सेनेट के अंदर डिबेट हुआ है। आप इससे जल्दी भी लेजिस्लेशन करते हैं। आपने पहले बात की थी आईनी तरामीम, आईनी तरामीम और चीज है, आपका रेगुलर लॉ जो है वो और चीज है। रेगुलर लॉ बाज़ औक़ात हम हेस्ट में पास करते हैं, ऑर्डिनेंसेस कर लेते हैं, ये बात भी दुरुस्त है, और अगर उसमें गलती है तो उसको दुरुस्त भी कर लेते हैं। तो ये कैसे हो गया? जो मेरा इख्तियार है वो मैंने एक्सरसाइज करना है, उसकी करेक्शन में मैं नहीं करनी, उसकी करेक्शन में मैं नहीं करनी। आप इलेक्ट हुए में हैं, आप हुकूमत के लिए इलेक्ट हुए, बादशाह के लिए नहीं। वहां से भी आएंगे, मुझे बता दें कि अगर है बुरान, मीडिया किस तरह निकाल सकता है? करा साहब, मैं ये आपसे बिल्कुल डिसएग्री करता हूं कि अगर आप समझते हैं कि एमएनए और सेनेटर होने की वजह से सिर्फ आपका सोल राइट है कि आप लोग कानून बना देंगे और नेशनल सिक्योरिटी का आपकी ठेकेदारी है, नहीं, ये हर तबका है, इन सब की आपस में हम उस पर तनकीद करेंगे, वकील अपना मशवरा देंगे, सबकी एक कौमी कलेक्टिव इज्तिमाई सोच होती है, वो रिफ्लेक्ट करती है। वो रिफ्लेक्ट कैसे करेंगे? आपका अपना रोल बिल्कुल है। तो पॉलिसी कैसे बनेगी? पॉलिसी तो आप बनाएंगे, मगर हम उससे तनकीद करेंगे, उसका फाइनल जाके मैं तो यही कह रहा हूँ ना, पॉलिसी मैंने बनानी है, आपने नहीं बनानी। बहस ही यही कर रहे हैं, सारी बहस जो है मीडिया। एक सेकंड जरा, मैं सिर्फ फरदाना, एक सेकंड प्लीज मुझे अलाउ कर दें। आप नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक पॉलिसी बना सकते हैं, नेशनल इंटरेस्ट को अपनी पॉलिसी के मुताबिक नहीं। डिफाइन कैसे करेंगे नेशनल? कौन करेगा? ये डिबेट हो रही है, ये डिबेट हो रही है, इस डिबेट को आपने कंक्लूड करना है, और इस कंक्लूड करके इन दो जो लोग बैठे हैं, इन्होंने अपना एक नैरेटिव देना है कि हमारे ख्याल के अंदर ये डिबेट फाइनल कंक्लूजन नहीं है, इस डिबेट को उन्होंने कंक्लूड करना है। आपके सारी डिबेट को, जो पाकिस्तान के नेशनल इंटरेस्ट की हो, पाकिस्तान की पॉलिसीज की हो, सारी डिबेट को जो मीडिया में हो रही है, सिविल सोसाइटी में हो रही है, कंक्लूड पार्लियामेंट ने करना है, ना अदालतों ने करना है, ना आपने करना है, मैंने करना है। ये कंक्लूजन नहीं, उसकी खराबी को दूर कर लें। मेरा ख्याल है कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि कंक्लूड किसी ने नहीं करना होता, ये एवर गोइंग डिबेट है, इट्स अ प्रोसेस। आप कंक्लूजन की तरफ जब सोचते हैं, दैट इज द फाइनल एंड थिंग, देयर इज नो एंड टू इट, इट्स एन ऑनगोइंग प्रोसेस। मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं तो ये कर रहा हूं कि आप मुझे गाइड करेंगे, आप डिबेट करेंगे, आप मीडिया के अंदर डिबेट करेंगे, लेकिन अल्टीमेटली उस डिबेट में मैंने देना है, आपने नहीं देना। पार्लियामेंट का जो रोल है, हम ये नहीं कह रहे कि पॉलिसी हुकूमत ने बनानी है, गवर्नमेंट ने बनानी, तमाम इदारों ने पार्लियामेंट ने बनानी है, लेकिन पार्लियामेंट आइसोलेशन में नहीं बना सकती ये पॉलिसी, जैसे ये बात हो रही है। एक आप पब्लिक ओपिनियन मेक करते हैं, एक लोग हमें चुन के भेजते हैं,
ہمیں لوگ 5 سال بعد سنتے ہیں یا 3 سال بعد سنتے ہیں. آپ کے ذریعے روز ہوتا ہے, آپ کے ذریعے روز ہوتا ہے, آپ کے ذریعے روز مینڈیٹ آتا ہے لوگوں سے. آپ کے ذریعے ہمیں انپٹ آتی ہے, اوکے, بٹ میں آپ سے انپٹ لوں گا, پابند نہیں ہوں اس کا. طریقہ کار میرا یہ ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے میں نے آپ سے بھی انپٹ لینی ہے, میں نے سیکیورٹی ایجنسی سے بھی لینی ہے, میں نے پاکستان کے دیگر اداروں سے بھی لینی ہے. مجھے پالیسی گائیڈ لائن مل سکتی ہے, بٹ اس کے اندر بیٹھ کے ایکسرسائز کرنے کا میں اس کو اڈاپٹ کرتا ہوں یا نہیں کرتا ہوں, یہ پاکستان کا, یہ میرا بورن رائٹ نہیں ہے. مجھے پاکستان کے لوگوں نے 4 سال کے 5 سال کے جتنا میرا ٹینیور ہے, اس ٹینیور کے لیے یہ مجھے مجھ سے مراد پارلیمنٹ ہے. یہ تینوں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں پاکستان کے لوگوں نے دیا ہے, آپ کو پاکستان کے لوگوں نے یہ اختیار نہیں دیا. ڈاکٹر فرزانہ باری صاحب, یہ جو ہماری سینس ہے نا پارلیمنٹیرینز کو, جی ہمیں الیکٹ کر کے بھیجا ہے, وہ ہمارے ذہن میں ایک فارمل ڈیموکریسی ہے. ہم نے ڈیموکریسی کو ریڈیوس کر دیا ہے کہ الیکشن ہوں گے, ووٹ ہوں گے, اس میں جو بھی چاہے آپ کا جاگیردار, جو بھی آپ کو پتہ لیڈ طبقے کا بندہ ہی جا کے آپ کی پارلیمان میں بیٹھتا ہے, اور وہ وہی پالیسیز بناتا ہے جو آپ کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے بھی وہی بنائی ہوتی ہیں, اور وہ بھی اس کو کنٹینیو ساری کھلی چلانی چاہیے. کہنا چاہ رہے ہیں. اچھا چلیں, آپ دونوں جواب دینا چاہ رہے ہیں. یہ جب کہتے ہیں نا سب کو آن بورڈ لیں, تو جب ایسڈ تھروئنگ کا بنا قانون اور ایک ڈومیسٹک وائلنس کا قانون بنا, تو ہم نے ان کو آن بورڈ لیا. ٹھیک ہے, کیوں نہیں بنا ہوا؟ کہاں آپ نے تو پاس کیا, لیکن اس وقت آپ کو سول سوسائٹی کو ہم نے بتایا 48% عورتوں کا بل تھا, وہ آپ کی پارلیمان نے پاس نہیں کیا. بات یہ ہے ہم ڈومیسٹک وائلنس سوسائٹی نے باقاعدہ آ کے کوکس کے پلیٹ فارم پہ باقاعدہ ان سے ہم نے پوری طرح بریفنگ لی, اور اس کے بعد قانون جو ہے نا وہ ہم نے بنائے تھے. تو یہ کیسے کہتی ہیں کہ سول سوسائٹی کو یا باقی لوگ جو ہیں ان کو ہم نے آن بورڈ نہیں لیا؟ اور ایک اور میں بات کہنا چاہوں گی میڈیا سے, جو ہر وقت ایک راگ الاپتے رہتے ہیں نا آپ, کہ جی جو ہے سیاستدان وہ کرپٹ ہیں. میرا خیال ہے سارا معاشرہ کرپٹ ہے. جو ہے نا ایک جو ریڑی پہ چیز بیچنے والا ہے نا, وہاں سے لے کے تو اوپر تک, وہ چیز بیچے گا, گندی بیچے گا, اور اوپر سجائے گا, لوگوں کو دکھائے گا کہ میں بڑی صاف بیچ رہا ہوں. ایک کلرک بھی اپنی ڈیوٹی صحیح نہیں کر رہا. تو آپ یہ جو ایک میڈیا کا میں خاص طور پہ کہوں گی کہ ہم تھک گئے ہیں, اور عوام بھی تھک گئی ہے. ایک ہی چیز. چلے میرے خیال سے سوال بھی ایک اور آئے گا فتیانہ صاحب کا, وہ بھی سیاستدانوں پہ ہمارے سے بڑا آپ کا سپورٹر کوئی نہیں, بیکاز ہمارے لیے ہم جتنی ہماری کر رہے ہیں, ہم جتنا بول رہے ہیں اس لیے کہ ڈیموکریسی کے یہ فروٹس ہیں. بالکل ڈیموکریسی سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. لیکن آپ پہ کیوں زیادہ کرٹیسزم ہوتا ہے؟ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ نے والنٹیئر کرتے ہیں اپنے آپ کو پبلک لائف میں آنے کا. آپ 2 حق مانگتے ہیں ہمارے سے. ایک یہ کہ ہمیں حق دو کہ ہم تمہاری زندگی کو جینے کے قانون بنائیں, کہ تم کس طرح جیو گے. ہم جو قانون پاس کریں گے آپ کی زندگی, وہ میری, میرے بچوں کی زندگی اس کے مطابق چلے گی. میرے رائٹس, ہر قسم کی میری زندگی. تو جس بندے کو میں نے یہ رائٹ دینا ہے کہ وہ میری زندگی کے خد و خال طے کرے, تو اس کی زندگی تو بالکل سامنے ہونی چاہیے. وہ یہ نہ کہے کہ سن لیں میری بات, سن لیں. سیکنڈلی وہ کہتے ہیں جی if you can't take the heat, don't go into the kitchen. اگر آپ کا خیال یہ ہے کہ یہاں پہ کرٹیسزم اور یہ بہت زیادہ اس سے میگنیفائنگ گلاس لگا ہے, پلیز پھر مت کریں, پھر آپ کے بس کی بات نہیں ہے. جب آپ 18 کروڑ لوگوں کی زندگیوں کے فیصلے کرنا چاہتے ہیں, تو پھر آپ کی زندگی ہر شک و شبے سے بالاتر ہوگی. مالک صاحب ہمیں اعتراض نہیں ہے. ہمیں اعتراض صرف اس بات پہ ہے کہ آپ کے ماتھے پہ یہ نہیں ٹھپا لگنا چاہیے کہ آپ پیپلز پارٹی پرو ہیں, اور ان کے ماتھے پہ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ نواز شریف. یہ جو آپ کے اوپر ٹھپے ہیں نا, اور یہ ٹھپے کون لگاتا ہے؟ آج میں آپ کی گفتگو سے میں گزارش کرتا ہوں, ٹھپا اس وقت لگتا ہے جب آپ اپنے نیوز پیج کے اوپر اپنا اوپینین دے رہے ہوتے,
اخبار کے نیوز پیج پہ آپ اپنا اوپینین دے رہے ہوتے ہیں, اوپینین سٹوری دیتے ہیں, اور شام کو بیٹھ کے اس پہ پروگرام کرتے ہیں, تو پھر آپ پہ ٹھپا لگتا ہے. ہم بھی جسٹس صاحب اگر سجیشن کی طرف ہم جائیں کہ ٹائم بھی ہمارے پاس تھوڑا ہے, حل کیسے نکلے گا؟ اوبیسلی یہ 2 گھنٹے کے پروگرام میں یہ جو میگنیفائنگ گلاس تھا, بات ہے نا میڈیا کے بارے میں ہو رہی ہے, تو میں یہ کہوں گی کہ کبھی میڈیا اپنے اوپر بھی جو آپ کے بیچ میں آگے چلے. ٹائم ہمارے پاس ختم ہے, کنکلوڈ اوبیسلی کرنا ہے. دنیا بھر میں یہ تفریق ہے پرائیویٹ پرسن میں اور پبلک پرسن میں. میں آپ کے متعلق پوچھ سکتا ہوں کہ آپ کے ساسے, بیوی, بچے, ہر چیز کے متعلق, کیونکہ آپ نے آفر کیا ہے. میں پرائیویٹ پرسن, آپ مجھے نہیں پوچھ سکتے. یہ ٹھیک بات ہے, میرے میں آپ میں یہ فرق ہے. we should be more accountable. Yes, ٹھیک ہے. سادیہ, میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا. یہ جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ فیصلے کون کرے, دیکھیں یہ 18 کروڑ عوام کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس سے مراد یہ نہیں کہ صرف سیاستدان, اس میں اسٹوڈنٹس بھی ہیں, اس میں تاجر بھی ہیں, کسان بھی ہیں, مزدور بھی ہیں, یہ سارے مل کے 18 کروڑ عوام ہیں. اور یہ چنتے ہیں اپنے 342 ارکان, جو کہ سارا 18 کروڑ تھا پارلیمنٹ ہاؤس میں, اس بلڈنگ میں ڈال ہی نہیں سکتے نا, وہ فیصلہ کرتے ہیں. اب ایشو یہ ہے کہ فیصلہ کون کرے. کنسلٹیشن بالکل دنیا کے ہر جمہوری معاشرے میں کنسلٹیشن ہوتی ہے, ہر ادارے سے ہوتی ہے, لیکن الٹیمیٹلی پالیسی فارمیشن پارلیمنٹ یا عوام ہی کرتی ہے. اقتدار اعلیٰ جو ہے دنیا کے ہر جمہوری دستور میں عوام کے پاس ہوتا ہے, کسی ادارے کے پاس نہیں. نمبر 2, سارے ادارے جو ہیں بیسیکلی عوام کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے, ان کو تحفظ دینے کے لیے ہوتے ہیں, اور انہی کی تنخواہ سے وہ ان کو ڈیلیور کر رہے ہوتے ہیں. نمبر 2. نمبر 3, نو ڈاؤٹ میڈیا کا ہمیشہ پازیٹیو رول بھی رہا ہے, ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. پاکستان میں جمہوریت, انسانی حقوق, رول آف لا کے لیے میڈیا نے بڑی قربانیاں بھی دی ہیں, جانی قربانیاں بھی دی ہیں. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ میڈیا ایک مذہب, ایک ذمہ دار میڈیا ہو, جو کہ عوام کو صحیح آخری چند لمحات میں چاہوں گی جسٹس صاحب, میڈیا کے اندر جسٹس صاحب سے آخر میں سنیا جائے سجیشن کیا ہے, کیسے فکس میں سے لکھیں گے. 18 میں سے 8.5 کروڑ عوام آپ کے سطح غربت سے نیچے. مالک صاحب 2.5 کروڑ بچہ روزانہ آپ کا اسکول نہیں جاتا. آپ کی جتنی 18 سال کی پاپولیشن ہے اس میں سے 48% میل نیوٹریشن ہیں. آپ ان کی نہ میل نیوٹریشن ختم کرتے ہیں, نہ ان کو سطح غربت سے اوپر لاتے ہیں, لیکن جب آپ کو ووٹ کے ان کے اوپر سارا ملبہ ان پہ ڈال دیتے ہیں. مالک صاحب یہاں پہ ڈیبیٹ اور چلی گئی. مالک صاحب ذرا میری طرف دیکھیے, یہ اس طرح اس لیے چلی گئی کہ غربت امریکہ میں بھی بڑی ہے اور بے روزگاری بھی بڑی ہے, برطانیہ میں بھی بڑی ہے اور بے روزگاری بھی بڑی ہے, صرف پاکستان میں نہیں ہے. میری گزارش سن لیتے, ایسے نہیں بلینکٹ اپنی ججمنٹ نہیں سکتے. آپ دیکھیں یہ بات بالکل غلط ہے, آپ پارلیمنٹ کے اوپر بلینکٹ اپنی ججمنٹ بالکل نہیں ڈرے. لیکن مجھے ایک منٹ آپ نے بات کر لی نا, سوال یہ ہے میں صرف آپ سے گزارش یہ کر رہا ہوں کہ پاکستان اتنا امیر ملک بھی نہیں ہے, اتنا ریسورس آپ کے پاس نہیں ہے, آپ کے جتنے ریسورسز ہیں اس کا بھی ساتھ ذکر کر لیا کریں نا. اور آخری میرا آپ سے گزارش یہ ہے, ہاں ہمیں بھی غلطیاں ہیں, کوتاہیاں ہیں, میں اس سے انکاری نہیں ہوں, جس طرح آپ میں ہیں, ہمارے ہاں بھی بہت ساری کریکشن کی ضرورت ہے. لیکن اس ملک کے لیے جہاں آپ نے کہا نا جی, ہمارا سمپل ایشو یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ ڈیفائنڈ ہیں, کچھ اختیار مرکز کے پاس ہے, کچھ صوبوں کے پاس ہے, کچھ سینٹ کے پاس ہے, and we are to help you. آپ opinion بنا سکتے ہیں, ایجوکیٹ کر سکتے ہیں, جو آپ کا ڈسکریشنری فنڈ ہے, بولنے کا موقع تو دیتے وہ جواب دے لیں. بلیو می, ڈسکریشنری فنڈ کو آپ لگا دیں ایک کیپیسٹی بلڈنگ انسٹیٹیوٹ پہ, اچھا جہاں پہ جرنلسٹوں کی کیپیسٹی بلڈنگ ہو, کوئی ریسرچ سینٹر بنا دیں, ایکسلنس ریسرچ سینٹر, جہاں پہ ہم انفارمیشن آڈٹ کریں. یار مالک بانی آپ کے سارے اداروں کو میں نے, اور اے پی این ایس کو 5 کروڑ دیں ہیڈ آفس 5 کروڑ کی چھوڑیں آپ, میں آپ کو بھی دیتا ہوں, میں نے آپ کو بھی دی ہے پریس کلبس کو, یہ بات نہیں ہے. سوال صرف یہ ہے, میں نے سب کو کہا تھا, سارے اداروں کو لکھا تھا کہ میں جرنلسٹ ٹریننگ پروگرام شروع کرنا چاہتا ہوں, مجھے کسی نے نہیں دیے بندے. باقی چیز آپ پوچھ کے کر دیو. جسٹس طارق صاحب ٹائم ختم ہو رہا ہے, آخر میں جسٹس صاحب سجیشن کیا دیں گے آپ؟ چھوٹی سی گزارش ہو, قائرہ صاحب نے بھی فرمایا نا کہ ہمارے ریسورسز لمیٹڈ ہے, تو میں صرف اتنی سی بات کرتا ہوں کہ 18ویں ترمیم میں جب یہ 25A ایڈ کیا تھا تو اس وقت ان کو سوچ لینا چاہیے تھا, کیونکہ آئین میں تو انہوں نے دے دیا
कि इस उम्र तक कंपल्सरी भी है और मस्ट भी है। तो अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं थे तो आपने फंडामेंटल राइट में नहीं डालना था। और एक बात कायरा साहब ने भूले, ये हमारे नुमाइंदे हैं, ये फौजी डिक्टेटर जो है जितने भी करप्ट हों ये हमारे नुमाइंदे नहीं हैं। और दूसरी बात है ये जो कुछ करें हमारी भलाई के लिए करें। और नेशनल इंटरेस्ट बड़ी सीधी सी है, जैसे इन्होंने कहा भाई हमारी जिंदगी सहल हो जाए, लेकिन हम महसूस कर रहे हैं कि जो भी ये बाद औकात जो कानून साजी भी करते हैं या दूसरी चीजें करते हैं उससे हमारी जिंदगी सहल नहीं हो रही और मुश्किल हो रही है। ठीक है सर, उस पे सिस्टम की करेक्शन की जरूरत है। आपको चाहिए एक काम और भी करना चाहिए, कॉम को एजुकेट कीजिए आप कि आप राइट पीपल इलेक्ट कीजिए। जिस तरह के लोग आप असेंबलियों में भेजेंगे उसी तरह की परफॉर्मेंस असेंबलियों में होगी। राइट पीपल को भिजवाया हुआ है। मैं करता हूं और हम अपनी तय कोशिश भी कर रहे हैं। सवाल सर जस्टिस साहब ये है कि हम बिल्कुल ये इस बात से इनकारी नहीं है, हमें इस बात से इनकारी नहीं है। हमें तो सिर्फ आज आपकी गलतियों का, क्योंकि आज डिबेट हो रही थी कि मीडिया के ऊपर, कल अगर आप पॉलिटिक्स में रखेंगे तो हमारे यहाँ भी बहुत सारे स्टिग्मास हैं। वो कायरा साहब ये है कि आगे आपने कहा कि आपने फखरुद्दीन जी इब्राहिम, आई रहमान साहब, ये बड़े मोतबर लोग हैं, इनके जरिए एक सजेशंस बनाई हुई हैं। हम भी अपनी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी चाहिए और हमने भी डॉक्यूमेंट्स बनाई हैं, इनको मर्ज करके लेट्स गो हेड। सर आइए नेक्स्ट हफ्ते अगले हफ्ते बैठते हैं और राइट टू इन्फॉर्मेशन बिल लाते हैं। इस हवाले से कोई लाहे अमल तय करना पड़ेगा। कमरजमान कायर साहब एंड ऑल द पैनलिस्ट एंड ऑडियंस, राइट ऑफ इन्फॉर्मेशन एक और वादा कमरजमान कायर साहब के हम देखते हैं कब लाते हैं। नाज़रीन, हमारी आज ग्रेट डिबेट का मकसद ये था कि मीडिया जिसको कहा जाता है कि माशरे का एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है, पब्लिक ओपिनियन शेप करता है, और जो पब्लिक पॉलिसी इनपुट में कायरा साहब पता नहीं कितनी उसमें इनपुट मानते हैं नहीं मानते, क्योंकि वो कहते हैं कि पॉलिसी बनाना बाज़ाहिर बहरहाल उन्हीं का हक है और फाइनल एंड वहीं पे होता है, लेकिन पब्लिक ओपिनियन की एक इनपुट जो है मीडिया उसमें देता है। और हमारा आज का मकसद ये था कि एक बहस जो चली हुई है कि इदारों के दरमियान कुछ बज़ाहिर तनाव नजर आ रहा है, उसमें मीडिया क्या किरदार अदा कर सकता है। जितनी बहस हुई अकाउंटेबिलिटी ऑफ मीडिया के हवाले से भी कि जर्नलिस्ट का रोल क्या होना चाहिए, सहाफ़ी बुनियादी तौर पर होता क्या है, सहाफ़ियों के ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स एग्जिस्ट नहीं करते, क्राइटेरिया इंडक्शन का नहीं है, उस पर भी बात होनी चाहिए। एक ब्रॉड कोड ऑफ कंडक्ट की बात एक मरतबा फिर हुई और ये बात बारहा होती है। आज फिर ये बात हुई कि कोड ऑफ कंडक्ट, कायरा साहब ने बताया उनके पास भी कुछ सजेशंस पड़े हैं, हमारे सीनियर दोस्तों ने बताया, उन्होंने भी इस पे काम किया हुआ है। चीज ये है कि उसको इंप्लीमेंट करने की बात आ रही है और ये जितनी ग्रेट डिबेट हमने की है आज, इसका मकसद भी ये है नेशनल डिबेट जिसका जिक्र होता है कि उसकी जरूरत है इस वक्त इन तमाम इश्यूज पे करने की, ये ग्रेट डिबेट भी उसी का एक हिस्सा था और ये उसी तरफ बेहतरी की तरफ चीजें जाएंगी। और ये सिर्फ जमहूरियत में होता है कि इस तरह खुल खुला के आप सारे इंस्टीट्यूशंस की बात भी करते हैं, मीडिया की अकाउंटेबिलिटी, मीडिया के लोग खुद बैठ के मान रहे हैं कि हाँ ये चीजें और हमने बेहतरी की तरफ जाना है। आज के प्रोग्राम में नाज़रीन इतना ही, मुझे अरशद शरीफ और सादिया अफजाल को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।